ناظرین، مری میں جو ٹریجڈی ہوئی ہے اس کے بارے میں حکومت کو جتنا بھی انسان برا بھلا کہے، حکومتی اقدامات کو جتنا بھی کرٹیسائز کرے، وہ کم ہے. یقیناً ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا اگر حکومت نااہلیت نہ دکھاتی. لیکن ذرا آپ ناظرین پاکستان کے الیکٹرانک میڈیا پہ جتنے بھی چینلز ہیں، 5 جنوری، 6 جنوری اور 7 جنوری، ان کو ذرا ان کی جو نیوز ہوتی ہیں 9 o'clock نیوز، وہ ذرا آپ ری وزٹ کریں تو آپ دیکھیں گے کہ کتنے زیادہ چینلز اپنے فیلڈ رپورٹر سے پوچھ رہے تھے کہ مری کے موسم کا کیا حال ہے، بلوچستان کے موسم کا کیا حال ہے، کوئٹہ کا کیسا، کراچی کا کیسا. اور اس طوفانی بارش کے دوران تمام فیلڈ رپورٹرز کہہ رہے تھے کہ بہت خوبصورت اور سہانا موسم ہے اور شہری بہت انجوائے کر رہے ہیں اور باہر آ رہے ہیں اور چائے پی رہے ہیں اور سموسے کھا رہے ہیں اور مچھلی کھا رہے ہیں اور پتہ نہیں کیا کیا کھا رہے ہیں. ناظرین، یہ طوفانی بارشیں تھیں اور یہ طوفانی برف باری تھی، اور اس کے آنے سے پہلے محکمہ موسمیات نے اگر الرٹ جاری کر دیا تھا تو ہمارے میڈیا کو یہ ٹریننگ کیوں نہیں ہے کہ اس الرٹ کو اپنائے اور شہریوں کو متنبع کرے کہ وہ نہ جائیں ان علاقہ جات میں، گھر سے باہر نہ نکلیں، محصور ہو کے رہ جائیں. مگر لوگوں کو لیور کیا جا رہا تھا، لوگوں کو ان کے گھروں سے کھینچ کے باہر جانے کی تنبیہ کی جا رہی تھی. اور پھر ہم نے دیکھا جو ثانیہ ہمارے سامنے ہے، لوگ مری کو بار بار رپورٹ کر رہے ہیں. کیا ہم جانتے ہیں کہ باقی گلیات میں کیا ہو رہا ہے، ریموٹ ایریاز میں کیا ہو رہا ہے، کن کن دیہاتوں کے اوپر برفانی تودے گرے ہیں اور ان دیہاتیوں کے ساتھ کیا بیت رہی ہے؟ یہ تو اس قسم کا ڈیزاسٹر ہے کہ عام میڈیا کے لوگ جو کمفرٹیبل رپورٹنگ کرنا جانتے ہیں وہ وہاں جا کے رپورٹنگ بھی نہیں کر سکتے، خاص طور سے پہاڑی علاقہ جات میں. اسی لیے PPLDM نے ٹویٹ کیا تھا 7 فروری کو، جب ہم دیکھ رہے تھے کہ اب تو کوئی بھی نہیں سن رہا، کسی طرف سے کچھ بات نہیں بن رہی، تو PPLDM نے ٹویٹ کیا تھا کہ پہاڑی علاقہ جات کو واچ کریں اور وہاں تیاری کریں ڈیزاسٹر کی. ناظرین، ہمیں اپنے میڈیا کو تیار کرنے کی ضرورت ہے، سب سے زیادہ اپنے میڈیا کو تیار کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ اگر میڈیا تیار ہوگا تو حکومتی اہلکار خود بخود تیار ہو جائیں گے. آپ نے دیکھا ہے کس طرح کسی جرم کا نوٹس لینا ہو تو اس وقت لیا جاتا ہے جب میڈیا اس کو ہائی لائٹ کرتا ہے. یہی چیز ڈیزاسٹر کی طرف بھی اپلائی کرتی ہے. آج کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.